बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन या सिलेक्शन के बाद असम्बलियाँ मार्ज़ वजूद में आ चुकी हैं, हलफबरदारियाँ हो चुकी हैं और सियासी वफ़ादारियों के मुज़ाहरे जारी हैं। जो ऐवानों में आने वाली जमातें अपने अपने सियासी कायदीन के हक़ में नारे लगा रहे हैं, उनकी तस्वीर लहरा रहे हैं और एक दूसरे पर कीचड़ उछाल रहे हैं। एक अजीब मछली मंडी वाला माहौल है, हुल्लड़बाजी है, धींगा मुश्ती है। और जिस जो पार्लियामेंट, जो ऐवान, सूबाई और कौमी असम्बलियाँ इन हालात के साथ अपना आगाज़ करेंगी, फिर इनका अंजाम क्या होगा वो कोई ऐसा राज नहीं है। बारकैफ़ ये ऐसी बदकिस्मत असम्बलियाँ हैं कि जो शुरू होने से पहले उनके बारे में, उनकी आइनी मुद्दत के बारे में शकूक व शुबहात मंज़र आम पर आना शुरू हो गए हैं, अखबारात की ज़ीनत बन रहे हैं। और कोई जो संजीदा और ज़ीरक सियासतदान है वो ज़्यादा पूरा उम्मीद नहीं है कि ये ऐवान जो हैं ये अपनी आइनी मुद्दत पूरी करेंगे। बारकैफ़ नए नए सियासी स्टंट हमने देखे हैं। मरीम नवाज़ ने अपनी वालदा की तस्वीर अपनी डाइस पर रखी। उनकी वालदा की मुल्क और कौम के लिए क्या खिदमात हैं मैं जानना चाहूँगा। बेहतर होता अगर उनके अंदर इतनी जुर्रत है, अखलाकी जुर्रत है, तो वो मादर मिल्लत फ़ातिमा जना रहमतुल्लाह अलैह की या कौम की बेटी डॉक्टर आफ़िया सदीकी की तस्वीर अपने सामने रखती तो हमें अच्छा लगता। दूसरी तरफ जो PTI के लोग हैं वो अपने कैदी नंबर 804 को लिए बैठे हैं। उनको भी तौफीक नहीं हुई कि कौम की जो बेटी है, असीर है, जो पिछले कई साल से जुर्म बेगुनाही की पादाश में अमेरिका में कैद तन्हाई की सज़ा काट रही है, उसकी तस्वीर उन्होंने लहराई होती। और भी जो पाकिस्तान के अंदर छोटी जेलें हैं, मैं बड़ी जेल से मुखातब हूँ, क्योंकि पाकिस्तान भी एक तरह क्या जेल का मंज़र पेश कर रहा है, बड़ी जेल का मंज़र पेश कर रहा है। हकूक़ गस्ब हैं और जो सज़ाएँ 70-76 साल से मेरे बाप दादा को मिली और मुझे मिली, वो सज़ाएँ अभी तक मुआफ़ नहीं हो रही, तख़फ़ीफ़ नहीं हो रही। और महंगाई की सूरत में, बेहयाई की सूरत में, दूसरे मसाइल की सूरत में हम सज़ा काट रहे हैं और कोई कहीं दादरसी नहीं है, सुनवाई नहीं है। बारकैफ़ दुख की बात यह है कि ये तमाम जो ऐवान में आने वाली जमातें हैं उनमें किसी के पास ये अखलाकी जुर्रत नहीं है कि वो ऐवान में अपनी अपनी सियासी वफ़ादारियाँ ज़ाहिर करने के अलावा भी कुछ ढंग का काम करते हैं। ज़्यादा अच्छा होता अगर ये जो गज़ा की बदतरीन सूरत हाल है, गज़ा में जिस तरह शीरख्वार फ़लस्तीनियों को, वहाँ पे हर उम्र के शहरियों को टारगेट, उनकी किलिंग जारी है, उनकी नस्ल कुशी जारी है। और एक तरफ बारूद की बारिश है, दूसरी तरफ जो भूख का आदमखोर भूत है वो जो बारूद से बच जाते हैं किसी तरह शोमाई किस्मत से, उन्हें जो भूख का आदमखोर भूत है वो निगल रहा है। सो एक तरफ बारूद का कुआं है और दूसरी तरफ भूख की खाई है और गज़ा और फ़लस्तीन के बदनसीब लोग हैं। वो गज़ा जो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर ईमान, कामिल ईमान और मस्जिद अक़सा की हिफाजत के अलमबरदार हैं और वो अपनी आज़ादी की जद्दोजहद के लिए पिछले 7 दहाइयों से सरबकफ़ हैं। और बदकिस्मती देखिए कि हम सब ग़ज़वात के वारिस हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रहमतुल लिल आलमीन भी हैं, सरापा रहमत हैं, सरवर कौनैन हैं, उन्होंने बराह रास्त ग़ज़वा उहद में, ग़ज़वा बदर में और ग़ज़वा खंदक में और बहुत सारे दूसरे ग़ज़वात में मुसलमानों की, अपने असहाब की क़यादत की और फतूहात हासिल की और कुफ़ार को, मुशरिकीन को धूल चटाई और उनको जहन्नम वासिल किया।
یہ جو ہم نے ایک عجیب اختراع بنا لی ہے کہ جی اسلام امن کا داعی ہے اور جنگوں میں کیا رکھا ہے، ان کی خدمت میں عرض ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس سے زیادہ کوئی جو ہے دنیا کی ہستی وہ رحمت کا پیکر نہیں ہے، وہ سراپائی رحمت نہیں ہے۔ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کفار کے خلاف، یہود و نصارہ کے خلاف، مشرکین کے خلاف تلوار اٹھا سکتے ہیں اور میدان جہاد میں، میدان جنگ میں وہ اتر سکتے ہیں، تو پھر میری اور آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ منتخب ہونے والی اسمبلیاں، نام نہاد اسمبلیاں، ان کی ترجیحات اور ان کی توجیحات نے بہت مایوس کیا ہے۔ یہ مریم نواز کے حق میں قرارداد پیش ہو جاتی ہے، اور یہ جو پنک بائک ہیں خواتین کے لیے، پنک جو ان کی مخصوص خواتین کے لیے موٹر سائیکل ہے، میرے پاس ایسا اس کا نام نہیں ہے، ان کے حق میں قراردادیں آ بھی گئی ہیں۔ کسی ایوان میں غزہ کے مسلمانوں کے حق میں اور اسرائیل کے خلاف ابھی تک کوئی قرارداد آن ریکارڈ نہیں ہے۔ یہ سارے کے سارے ان کا محور و مرکز صرف اور صرف اسلام آباد ہے۔ اسلام آج کن کرائسس سے دوچار ہے، مسلمان چاہے وہ کشمیر کے مسلمان ہیں، بھارت کے مسلمان ہیں، روہنگیا مسلمان ہیں یا فلسطین کے مسلمان ہیں، وہ کس کرب سے گزر رہے ہیں۔ بدقسمتی سے جو ہماری پاکستان کی سیاسی قیادت ہے وہ ان کی ترجیحات میں کہیں نہیں ہے۔ اب اس سے بڑا المیہ کیا ہے کہ ہمارے جو حکمران ہیں، مسلمان حکمران، ماسوائے میں اس میں ضرور ذکر کروں گا یمن کے جو غیور، غیرت مند اور نڈر خوشی ہیں، انہوں نے اپنی بساط سے کہیں بڑھ کر مزاحمت کی اور دنیا کی نام نہاد مقتدر قوتوں کے مفادات پر کاری ضرب لگائی۔ سمندر میں ان کی آزادانہ نقل و حمل کو انہوں نے ناکام بنا دیا۔ تو بہرکیف ہمارے ہاں آج بھی نماز جمعہ کے بعد اجتماعی دعا کی گئی، اس میں غزہ کے مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں غیبی مدد کے لیے دعا کی گئی۔ بات یہ ہے کہ اگر سب کچھ غیبی مدد سے ہونا ہوتا، سب کچھ دعاؤں سے ہونا ہوتا، تو غزوات جو آج ہماری تاریخ کا ایک روشن باب ہیں، مسلمانوں کی تاریخ کا روشن باب ہیں، وہ غزوات پھر ہماری تاریخ کا حصہ نہ ہوتی۔ اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعائیں قبول کی، غزوات میں غیبی مدد آئی، اور ابرہا کا جو ایک لشکر تھا اس کو تہس نہس کرنے کے لیے، ملیہ میٹ کرنے کے لیے، اس کا بھرکس بنانے کے لیے ابابیل آئے۔ لیکن کیا تھا کہ غزوات میں مسلمان 313 تھے تو بھی انہوں نے پیٹ نہیں دکھائی، وہ میدان میں خم ٹھونک کر پوری طاقت کے ساتھ اترے، پورے ایمان کامل کے ساتھ اترے اور دشمن کو شکست فاش سے دوچار کیا۔ تو دعائیں اپنی جگہ پہ اہم ہیں، اہمیت کی حامل ہیں، دعائیں بھی ہونی چاہیے، لیکن عملی طور پر جو جہاد ہے وہ ہر دور کے مسلمانوں پر فرض ہے۔ وہ جہاد ایک ایسا میں سمجھتا ہوں فرض ہے جس کے بارے میں اجتہاد کا کوئی تصور نہیں ہے، اس پر ہم بحث نہیں کر سکتے، اس پر غور و خوض نہیں کر سکتے۔ ہر دور کے مسلمانوں پر حق کے دفاع کے لیے، حق کے لیے ڈٹ جانا اور کفار کے خلاف جہاد کرنا، یہ ہر دور کے مسلمانوں پر، مجھ پر، آپ پر، ہم سب پر فرض ہے۔ تو میری درخواست ہے دعائیں بھی کریں، لیکن وہ مسلمان حکمران جن کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ وسائل سے نوازا ہے، پاکستان کا جو ایٹم بم ہے اس کو اسلامی بم کہا جاتا ہے، تو کہاں ہے وہ اسلامی بم؟ کیوں 57 اسلامی ملکوں کے ہوتے ہوئے غزہ کے نہتے، بے کس، مجبور، لاچار مسلمان صرف اور صرف کلمہ توحید کا ورد کرنے کی پاداش میں، اسلام پر استقامت کی پاداش میں انہیں ان کی نسل کشی کی جا رہی ہے۔
تمام مسلمان حکمران روز محشر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی اس مجرمانہ خاموشی کے لیے جواب دہ ہوں گے۔ اس سے پہلے کہ مزید دیر ہو جائے انہیں چاہیے کہ اٹھ کھڑے ہوں۔ بہت شکریہ۔